بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ ایک انتہائی لاجواب جامع ترین اور مؤثر ترین دعا ہے جو چند مسنون دعاؤں، کلمہ طیبہ اور چند قرآنی آیات کا ایسا لازوال مجموعہ ہے جس کی برکت سے ہر طرح کا سحر جڑ سے اکھڑ جاتا ہے، دشمنوں کے مقابلے میں فتح و کامرانی حاصل ہوتی ہے۔ اگر کسی کی عزت و آبرو پامال ہو گئی تو دوبارہ بحال ہو جاتی ہے۔ کوئی شخص اپنے رتبے سے گر گیا ہو، وہ اس پر بحال ہو جاتا ہے۔ گھر یا کاروبار میں نحوست اور بے برکتی ہو تو اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ لڑکی کا رشتہ نہ آتا ہو تو اس کے لیے پتھر پہ لکیر اور حرف آخر ہے۔ رشتہ ویسے نہ آتا ہو یا رشتے کی بندش ہو، دونوں صورتوں میں پورا پورا اثر دکھاتا ہے۔ ایک ماہ کے اندر اندر نہ صرف یہ کہ رشتے آنا شروع ہو جاتے ہیں بلکہ کہیں نہ کہیں بات پکی بھی ہو جاتی ہے۔ یہ عمل آپ کو کتابوں میں کہیں نہیں ملے گا۔ یہ سینہ بسینہ اللہ کے نیک بندوں کے دلوں میں رہنے والا عمل ہے جسے اس ویڈیو میں ہم پہلی بار آپ لوگوں کے سامنے لا رہے ہیں۔ اس کا اندازہ آپ کو اس بات سے ہو جائے گا کہ ایک مرتبہ ہم نے 5 بچیوں کو صبح و شام 100 بار اس کے پڑھنے کی اجازت دی تو ان تمام کی شادی ہو گئی ہے۔ یقین کریں کہ اس دعا کی برکت سے بہت ساری بچیاں جن کی شادی نہیں ہو رہی تھی وہ اپنے گھروں کو سدھار گئی ہیں۔ وہ دعا یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بسم اللہ خیر الاسماء، بسم اللہ رب الارض ورب السماء، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السميع العليم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس، والله غالب على أمره، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز۔ تو دوستو یہ تھی وہ دعا۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہے یا نکاح کی بندش ہے یا پھر آپ پر کوئی جادو ہے تو انشاءاللہ تعالی اس دعا کی برکت سے وہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی۔